عمران خان عثمان بزدار کے ساتھ ہے، میں ابھی اس کے والد کا افسوس کر کے آ رہا ہوں۔ جی سر، سوال کرنا، آپ تو لڑنے آ رہے تھے۔ کریں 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 کریں۔ میں مجھے نہیں پتا، میں عمران خان کے ساتھ سائے کی طرح ساتھ ہوں، میں عمران خان کو پی ٹی آئی سمجھتا ہوں، پی ٹی آئی کو عمران خان سمجھتا ہوں، باقی ان کے آپ صحافی ہیں، ان کے سپوکس مین کو کہیں۔ آپ فواد چودھری سے یہ سوال کریں۔ آپ کا ایک سوال ہو گیا، دو ہو گیا، اور کوئی رہ گیا؟ دیکھیں، گزارش یہ ہے، نواز شریف کا دل جو ہے پارک لین لندن میں پھنسا ہوا ہے، بیماری ایک ہی ہے کہ میں نے بلو کے گھر جانا ہے۔ سو بلو کے گھر کے روز اس کے ایسے ہی ٹیسٹ ہو رہے ہیں۔ اب کبھی آپ نے سنا ہے، کبھی آپ نے سنا ہے کہ بھئی اس کا کوئی مسئلہ ایسا ہے؟ یہ بزدل سیاستدان ہیں، یہ بھگوڑے ہیں۔ اصل میں لڑائی مستقبل کی جو ہو رہی ہے وہ مریم اور شہباز شریف کے درمیان ہے، دونوں ایک مختلف راستے پہ ہیں، اور شہباز شریف کی یہ رائے ہے کہ موجودہ عمران خان کی حکومت سے صلح کر کے معاملات سیٹل کیا جائے۔ مریم کا بھی میں تو اس سوشل میڈیا کو نہیں دیکھتا، ایک بات آپ کو کہتا ہوں، ان کو ایک ہی بیماری ہے کہ کنے کنے جانا ہے بلو دکار۔ دیکھیں، اگر شہباز شریف نے بلایا تو سب تو ہی خیران۔ میں آپ میری فضل الرحمان کے سے بڑے اس نے کہا کہ میں بلاول کو شاگرد لینے کے لیے تیار ہوں، میں مر گیا ہوں۔ فضل الرحمان صاحب، بڑی سخت ہماری لڑائی ہو جائے گی، اور یہ مسئلہ جو ہے فضل الرحمان صاحب بڑا سیریس ہے، میں نے ہمیشہ آپ کا احترام کیا ہے، اور آپ کیوں اس ملک میں؟ فضل الرحمان صاحب کا ایک ہی مسئلہ ہے کہ عمران خان جو ہے ان کو قبول نہیں ہے۔ میں سارے دینی مدرسوں کو کہتا ہوں، خدا کو گواہ بنا کے، میں کیبنٹ میں ہوں اور دینی مدرسے اسلام کا قلعہ ہیں، دنیا کی کوئی طاقت دینی مدرسوں کی طرف نہیں دیکھ سکتی، اور جہاد اسلام کا بنیادی فرض ہے، جو اس سے منحرف ہو وہ کافر ہے، مسلمان نہیں۔ صحافی، صرف صحافی۔ میں نواز شریف اور زرداری خاندان کی کوئی سیاست نہیں دیکھ رہا، باقی ابھی کیسوں کے فیصلے اس ایک دو مہینے میں ہو جائیں گے۔ پہلے میرا خیال تھا کہ یہ مارچ 30 تک ہو جائیں گے، جنگ کی صورت حال بن گئی، اب انڈین الیکشن آ گیا، 30 جون تک سارے کیسوں کے فیصلے ہو جائیں گے۔ بھائی، یہ پریس کانفرنس اس کے بعد گفتگو کر رہے ہیں۔ وزیر ریلوے شیخ رشید گوجرانوالا میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ نواز شریف کا دل پارک لین کے معاملات میں ہے، نواز شریف اور زرداری خاندان کی سیاست ختم ہو چکی ہے۔